अस्सलाम वालेकुम। आज का वीडियो है 5वीं जमात की रियाजी के तीसरे सबक जमा और तफरीक का 5वां वीडियो। आज हम इस वीडियो में हल करेंगे इबारती सवालात। तो चलिए देखते हैं 5वीं जमात की रियाजी की किताब के सफ़ा नंबर 11 पर दी गई मिसाल। पोलियो के खात्मे की मुहिम में सन 2012 में एक ज़िले में 3,17,658 बच्चों को और दूसरे ज़िले में 2,04,969 बच्चों को पोलियो की खुराक दी गई। तो कुल कितने बच्चों को पोलियो की खुराक दी गई? अब सवाल ये पैदा होता है कि आप ये कैसे तय करेंगे कि आपको दिए गए इबारती सवाल में दिए गए आदात की जमा ही करनी है। तो इसका जवाब बिल्कुल आसान है, गौर से सुनिए। और जवाब ये है कि जिस इबारती सवाल में कुल कितना, कुल कितने, कुल मिलाकर कितना या कुल मिलाकर कितने, इनमें से कोई अल्फाज आए तो इसका साफ मतलब ये होता है कि आपको दिए गए इबारती सवाल में दिए गए आदात की जमा ही करनी है। यहाँ हम जो सवाल हल कर रहे हैं इसमें है कुल कितने। इसका मतलब ये हुआ कि हमें 3,17,658 और 2,04,969 इन दोनों आदात की जमा करनी है। तो चलिए जमा करने के लिए पहले हम इन दोनों आदात को उनके हिस्सों के मुकाम के लिहाज से खड़ी तरतीब में लिख लेते हैं। चलिए करते हैं इकाई के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। 8 जमा 9 मसावी 17, 17 के 7 हासिल का आया 1। चलिए अब करते हैं दाही के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। 5 जमा 6 मसावी 11, इस 11 में जमा करेंगे हासिल का आदद 1, तो ये हो गए 12, 12 के 2 हासिल का आया 1। अब करते हैं सैकड़ा के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। 6 जमा 9 मसावी 15, 15 जमा हासिल का 1 मसावी 16, 16 के 6 हासिल का आया 1। अब करते हैं हज़ार के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। 7 जमा 4 मसावी 11, जमा हासिल का 1 मसावी 12, 12 के 2 हासिल का आया 1। अब करते हैं 10,000 के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। यह होगी 1 जमा 0 मसावी 1, इसमें जमा करेंगे हासिल का आदद, तो यह होगा 1 जमा 1 मसावी 2, 2 ये एक हिस्सी अदद है इसलिए इसमें से हासिल का आदद नहीं निकलेगा। चलिए करते हैं लाख के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। 3 जमा 2 मसावी 5, तो ये 5 हासिल जमा की जगह पर लिख लेंगे। यहाँ हमारा जमा का अमल ख़त्म हुआ और जवाब आया 5,22,627। इसका मतलब ये हुआ कि कुल 5,22,627 बच्चों को पोलियो की खुराक दी गई। तो चलिए अब हल करते हैं मश्क नंबर 9। एक इलेक्शन इंतखाब में 13,47,048 ख़वातीन ने और 14,29,638 मर्दों ने वोट डाले, तो कुल कितने वोट डाले गए? अब सवाल गौर से पढ़ेंगे तो देखेंगे कि इसमें भी लफ्ज़ आया है कुल कितने। इसका मतलब ये हुआ कि 13,47,048 और 14,29,638 इन दोनों आदात की जमा करनी है। तो चलिए पहले इन दोनों आदात को उनके हिस्सों के मुकाम के लिहाज से खड़ी तरतीब में लिख लेते हैं। तो चलिए पहले करते हैं इकाई के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। तो ये होगी 8 जमा 8 मसावी 16, हासिल जमा की जगह पर 16 के 6 लिख लेंगे और हासिल का आया 1। चलिए अब करते हैं दाही के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। तो ये होगी 4 जमा 3 मसावी 7, इस 7 में हासिल का आदद जमा करेंगे तो ये होगा 7 जमा 1 मसावी 8, 8 ये एक हिस्सी अदद है इसलिए इसमें से हासिल का अदद नहीं निकलेगा, इसलिए हासिल जमा की जगह पर 8 लिख लेते हैं। तो चलिए अब करते हैं सैकड़ा के मुकाम पर के हिस्सों की जमा। तो ये होगी 0 जमा 6 मसावी 6। अब इस 6 में जमा करने के लिए हमारे पास हासिल का अदद नहीं है,
اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 6 لکھ لیں گے۔ تو چلیے اب کرتے ہیں 1000 کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع۔ تو یہ ہوگی 7 جمع 9 مساوی 16۔ اس 16 میں جمع کرنے کے لیے ہمارے پاس حاصل کا عدد نہیں ہے، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 16 کے 6 لکھ لیں گے اور حاصل کا عدد آیا 1۔ تو چلیے اب کرتے ہیں 10,000 کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع۔ تو یہ ہوگی 4 جمع 2 مساوی 6۔ اس 6 میں حاصل کا عدد جمع کریں گے تو یہ ہوگا 6 جمع 1 مساوی 7۔ 7 یہ بھی ایک ہندسی عدد ہے، اس لیے اس میں سے حاصل کا عدد نہیں نکلے گا، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 7 لکھ لیتے ہیں۔ تو چلیے کرتے ہیں لاکھ کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع۔ تو یہ ہوگی 3 جمع 4 مساوی 7۔ اس 7 میں جمع کرنے کے لیے حاصل کا کوئی عدد نہیں ہے اور 7 یہ ایک ہندسی عدد ہے، اس لیے 7 میں سے کوئی حاصل کا عدد بھی نہیں نکلے گا، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 7 لکھ لیتے ہیں۔ تو چلیے کرتے ہیں 10 لاکھ کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع۔ تو یہ ہوگی 1 جمع 1 مساوی 2۔ اس 2 میں جمع کرنے کے لیے ہمارے پاس حاصل کا عدد نہیں ہے، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 2 لکھ لیتے ہیں۔ یہاں ہمارا جمع کا عمل ختم ہوا اور جواب آیا 27,76,686۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کل 27,76,686 ووٹ ڈالے گئے۔ چلیے حل کرتے ہیں سوال نمبر 2۔ سب سے بڑے 6 ہندسی عدد اور سب سے چھوٹے 6 ہندسی عدد کی جمع کتنی ہوگی؟ سوال پڑھنے پر صاف طور پر سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہمیں سب سے بڑے 6 ہندسی عدد اور سب سے چھوٹے 6 ہندسی عدد کی جمع کرنی ہے۔ تو چلیے پہلے دونوں اعداد کو کھڑی ترتیب میں لکھ لیتے ہیں۔ پہلے لکھتے ہیں سب سے بڑا 6 ہندسی عدد۔ اب اس عدد کے نیچے لکھیں گے سب سے چھوٹا 6 ہندسی عدد۔ چلیے کرتے ہیں دونوں اعداد کی جمع۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کسی عدد اور صفر کی حاصل جمع وہی عدد ہوتی ہے۔ یہاں پر ہمیں اکائی، دہائی، سینکڑا، ہزار اور 10,000 کے مقام پر 9 اور صفر کی جمع کرنی ہے۔ تو اکائی کے مقام پر ہوگا 9 جمع صفر مساوی 9۔ دہائی کے مقام پر ہوگا 9 جمع صفر مساوی 9۔ سینکڑا کے مقام پر ہوگا 9 جمع صفر مساوی 9۔ ہزار کے مقام پر ہوگا 9 جمع صفر مساوی 9۔ اور 10,000 کے مقام پر بھی ہوگا 9 جمع صفر مساوی 9۔ اب کرتے ہیں لاکھ کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع۔ تو یہاں ہوگا 9 جمع 1 مساوی 10۔ تو حاصل جمع کی جگہ پر 10 لکھ لیں گے۔ یہاں پر ہمارا جمع کا عمل ختم ہوا اور جواب آیا 10,99,999۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب سے بڑے 6 ہندسی عدد اور سب سے چھوٹے 6 ہندسی عدد کی جمع 10,99,999 ہوگی۔ چلیے اب حل کرتے ہیں سوال نمبر 3۔ زبیدہ آپا نے 8,07,957 روپے کا ٹریکٹر اور 32,609 روپے کی غلہ صاف کرنے کی مشین خریدی تو انہوں نے کل کتنے روپے خرچ کیے؟ آپ سوال کو غور سے پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں بھی دیا گیا ہے کل کتنے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں 8,07,957 اور 32,609 ان دونوں اعداد کی جمع کرنی ہے۔ تو چلیے پہلے ان دونوں اعداد کو ان کے ہندسوں کے مقام کے لحاظ سے کھڑی ترتیب میں لکھ لیتے ہیں۔ تو چلیے پہلے کرتے ہیں اکائی کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع۔ تو یہ ہوگی 7 جمع 9 مساوی 16۔ حاصل جمع کی جگہ پر 16 کے 6 لکھ لیں گے اور حاصل کا آیا 1۔ اب کرتے ہیں دہائی کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع۔ تو یہ ہوگی 5 جمع 0 مساوی 5۔ اب اس 5 میں حاصل کا عدد جمع کریں گے تو یہ ہوگا 5 جمع 1 مساوی 6۔ 6 یہ ایک ہندسی عدد ہے، اس لیے اس میں سے حاصل کا عدد نہیں نکلے گا، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 6 لکھ لیتے ہیں۔
تو چلیے اب کرتے ہیں سینکڑا کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 9 جمع 6 مساوی 15. اب اس 15 میں جمع کرنے کے لیے ہمارے پاس حاصل کا کوئی عدد نہیں ہے، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 15 کے 5 لکھ لیں گے اور حاصل کا آیا 1. تو چلیے اب کرتے ہیں 1000 کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 7 جمع 2 مساوی 9. اب اس 9 میں حاصل کا عدد جمع کرتے ہیں تو یہ ہوگا 9 جمع 1 مساوی 10. 10 یہ دو ہندسی عدد ہے، اس لیے 10 کے اکائی کے مقام پر کا صفر حاصل جمع کی جگہ پر لکھ لیتے ہیں اور باقی بچا 1. تو یہ ہے حاصل کا عدد. چلیے اب کرتے ہیں 10,000 کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 0 جمع 3 مساوی 3. اب اس 3 میں حاصل کا عدد جمع کریں گے تو یہ ہوگا 3 جمع 1 مساوی 4. 4 یہ ایک ہندسی عدد ہے، اس لیے اس میں سے حاصل کا عدد نہیں نکلے گا، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 4 لکھ لیتے ہیں. چلیے اب کرتے ہیں لاکھ کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. آپ یہاں دیکھیں گے کہ دوسرے عدد میں لاکھ کا مقام نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے عدد کے لاکھ کے مقام پر کے ہندسے 8 میں جمع کرنے کے لیے دوسرے عدد میں کوئی ہندسہ نہیں ہے، اور ساتھ ہی ہمارے پاس حاصل کا بھی کوئی عدد باقی نہیں ہے، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر پہلے عدد کے لاکھ کے مقام پر کا ہندسہ 8 لکھ لیں گے. یہاں ہمارا جمع کا عمل ختم ہوا اور حاصل جمع آئی 8,40,566. اس کا مطلب یہ ہوا کہ زبیدہ آپا نے کل 8,40,566 روپے خرچ کیے. چلیے حل کرتے ہیں سوال نمبر 4. ایک کپڑے کی مل میں پچھلے سال 17,24,938 میٹر کپڑا تیار ہوا. اس سال 23,47,056 میٹر کپڑا تیار ہوا. تو دونوں سالوں میں کل ملا کر کتنا کپڑا تیار ہوا؟ آپ دیکھیں گے کہ اس سوال میں بھی آیا ہے کل ملا کر کتنا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں 17,24,938 اور 23,47,056 ان دونوں اعداد کی جمع کرنی ہے. تو چلیے پہلے ان دونوں اعداد کو ان کے ہندسوں کے مقام کے لحاظ سے کھڑی ترتیب میں لکھ لیتے ہیں. تو چلیے کرتے ہیں پہلے اکائی کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 8 جمع 6 مساوی 14. 14 یہ دو ہندسی عدد ہے، اس لیے 14 کے اکائی کے مقام پر کا ہندسہ 4 حاصل جمع کے جگہ پر لکھ لیں گے، باقی بچا 1. تو یہ حاصل کا عدد ہے. تو چلیے اب کرتے ہیں داہی کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 3 جمع 5 مساوی 8. اب اس 8 میں حاصل کا عدد جمع کریں گے تو یہ ہوگا 8 جمع 1 مساوی 9. 9 یہ ایک ہندسی عدد ہے، اس لیے اس میں سے حاصل کا عدد نہیں نکلے گا، اس لیے حاصل جمع کے جگہ پر 9 لکھ لیتے ہیں. تو چلیے اب کرتے ہیں سینکڑا کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 9 جمع 0 مساوی 9. اب اس 9 میں جمع کرنے کے لیے ہمارے پاس حاصل کا بھی کوئی عدد باقی نہیں ہے، اس لیے حاصل جمع کی جگہ پر 9 لکھ لیتے ہیں. چلیے اب کرتے ہیں 1000 کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 4 جمع 7 مساوی 11. اب اس 11 میں جمع کرنے کے لیے ہمارے پاس حاصل کا عدد نہیں ہے، اور 11 یہ دو ہندسی عدد ہے، اس لیے 11 کے اکائی کے مقام پر کا ہندسہ 1 حاصل جمع کے جگہ پر لکھ لیں گے اور باقی بچا 1. تو یہ حاصل کا عدد ہے. چلیے اب کرتے ہیں 10,000 کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 2 جمع 4 مساوی 6. اب اس 6 میں حاصل کا عدد جمع کریں گے تو یہ ہوگا 6 جمع 1 مساوی 7. 7 یہ ایک ہندسی عدد ہے، اس لیے اس میں سے حاصل کا عدد نہیں نکلے گا، اس لیے حاصل جمع کے جگہ پر 7 لکھ لیتے ہیں. تو چلیے اب کرتے ہیں لاکھ کے مقام پر کے ہندسوں کی جمع. تو یہ ہوگی 7
जमा 3 मसावी 10। इस 10 में जमा करने के लिए हमारे पास हासिल का कोई अदद नहीं है और 10 ये दो हिंसी अदद है, इसलिए 10 के इकाई के मुकाम पर का हिंसा सिफर हासिल जमा के जगह पर लिख लेंगे और हासिल का अदद आया 1। चलिए अब करते हैं 10 लाख के मुकाम पर के हिंसों की जमा। तो ये होगी 1 जमा 2 मसावी 3। अब इस 3 में जमा करेंगे हासिल का अदद, तो ये होगा 3 जमा 1 मसावी 4। यहाँ हासिल जमा के जगह पर 4 लिख लेंगे। यहाँ हमारा जमा का अमल ख़त्म हुआ और जवाब आया 40,71,994। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों सालों में कुल मिलाकर 40,71,994 मीटर कपड़ा तैयार हुआ। चलिए हल करते हैं सवाल नंबर 5। रियासती हुकूमत ने स्कूलों को 34,62,940 रुपए के कंप्यूटर और 3,26,578 रुपए के टीवी सेट दिए, तब हुकूमत ने कुल कितने रुपए का सामान दिया। तो चलिए दोनों आदात को खड़ी तरतीब में लिखकर जमा का अमल करते हैं। इकाई के मुकाम पर के हिस्सों की जमा होगी 0 जमा 8 मसावी 8। 8 ये एक हिंसी अदद है, इसलिए इसमें से हासिल का अदद नहीं निकलेगा, इसलिए हासिल जमा की जगह पर 8 लिख लेते हैं। दाही के मुकाम पर के हिस्सों की जमा होगी 4 जमा 7 मसावी 11। 11 के इकाई के मुकाम पर का हिस्सा 1 हासिल जमा की जगह पर लिख लेंगे, बाकी बचा हासिल का अदद 1। सैकड़ा के मुकाम पर के हिस्सों की जमा होगी 9 जमा 5 मसावी 14। अब 14 में हासिल का अदद जमा करेंगे, तो ये होगा 14 जमा 1 मसावी 15। 15 की इकाई के मुकाम पर का हिस्सा 5 हासिल जमा की जगह पर लिख लेंगे, बाकी बचा 1 ये हासिल का अदद है। 1000 के मुकाम पर के हिस्सों की जमा होगी 2 जमा 6 मसावी 8। अब इस 8 में हासिल का अदद जमा करेंगे, तो ये होगा 8 जमा 1 मसावी 9। 9 एक हिंसी अदद है, इसलिए इसमें से हासिल का अदद नहीं निकलेगा, इसलिए हासिल जमा की जगह पर 9 लिख लेते हैं। 10,000 के मुकाम पर के हिस्सों की जमा होगी 6 जमा 2 मसावी 8। इस 8 में जमा करने के लिए हमारे पास हासिल का कोई अदद नहीं है और 8 ये एक हिंसी अदद होने की वजह से इसमें से भी हासिल का अदद नहीं निकलेगा, इसलिए हासिल जमा की जगह पर 8 लिख लेंगे। लाख के मुकाम पर के हिस्सों की जमा होगी 4 जमा 3 मसावी 7। अब इस 7 में जमा करने के लिए हमारे पास हासिल का अदद नहीं है और 7 एक हिंसी अदद है, इसलिए 7 में से भी हासिल का कोई अदद नहीं निकलेगा, इसलिए हासिल जमा की जगह पर 7 लिख लेते हैं। 10 लाख के मुकाम पर के हिस्सों की जमा होगी 3, क्योंकि दूसरे अदद में 10 लाख का मुकाम नहीं है, इसलिए 3 में जमा करने के लिए कोई हिस्सा नहीं है और साथ ही हमारे पास हासिल का भी कोई अदद बाकी नहीं है, इसलिए हासिल जमा की जगह पर 3 लिख लेते हैं। यहाँ हमारा जमा का अमल ख़त्म हुआ और हासिल जमा आई 37,89,518। इसका मतलब ये हुआ हुकूमत ने कुल 37,89,518 रुपये का सामान दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अगले वीडियो में हम देखेंगे तफरीक़ का अमल। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।